أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. قل اے پیغمبر آپ فرم کہہ دیجئے، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، افا غیر اللہ تأمرونی اعبد، غیر اللہ یہ مفعول ہے اعبد کے لیے بھائی، غیر اللہ کیا واقع ہو رہا ہے، اعبد کے لیے مفعول ہے بھائی. قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، افا غیر اللہ تأمرونی اعبد، کہ کیا تم مجھے حکم کرتے ہو، کیا تم مجھے حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کے علاوہ کی عبادت کروں. ایہا الجاہلون، اے جاہلو، اے نادانو، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تامر حکم دینا اور غیر اللہ مفعول ہے اعبد کے لیے، کہ کیا پس تم مجھے حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کے علاوہ کی عبادت کروں. ایہا الجاہلون، اے جاہلو. قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایہا الجاہلون، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، کیا پس تم مجھے حکم کرتے ہو کہ میں اللہ کے علاوہ کی عبادت کروں، اے جاہلو. ولقد اوحی الیک والی الذین من قبلک، اور تحقیق البتہ وحی کی گئی ہے آپ کی طرف بھی، والی الذین من قبلک، اور ان کی طرف بھی جو آپ سے پہلے تھے، یعنی تحقیق اے پیغمبر آپ کی طرف اور جو پیغمبر آپ سے پہلے گزرے ان کی طرف یہ وحی کی گئی ہے. لئن اشرکتا، کہ اگر آپ نے شرک کیا، لیحبطن، تو البتہ اکارت ہو جائیں گے یا غارت ہو جائیں گے، یا یوں کہ ضائع ہو جائیں گے، عملو کا ضائع ہو جائے گا، عملو کا آپ کا عمل، وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور البتہ آپ ہو جائیں گے خسارہ اٹھانے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ، اور تحقیق البتہ وحی کی گئی ہے آپ کی طرف اور ان پیغمبروں کی طرف جو آپ سے پہلے تھے. لئن اشرکتا، کہ اگر آپ نے شرک کیا، لیحبطن عملک، تو غارت ہو جائیں گے آپ کے عمل، ولتکونن من الخاسرین، اور البتہ آپ ہو جائیں گے نقصان اٹھانے والوں میں سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ اے پیغمبر آپ کی طرف اور آپ سے پہلے پیغمبروں کی طرف یہ وحی ہم نے بھیجی تھی کہ اگر بفرض محال تم میں سے بھی کسی نے شرک کیا تو تمہارے بھی سارے عمل ضائع ہو جائیں گے. بل اللہ فاعبد، بلکہ اللہ ہی کی پس آپ عبادت کیجئے، وکم من الشاکرین، اور شکر گزار شکر کرنے والوں میں سے رہیے. بل اللہ فاعبد، بلکہ اللہ ہی کی عبادت کیجئے، وکم من الشاکرین، اور شکر گزار بندوں میں سے ہو جائیے. وما قدر اللہ حق قدرہ، وما قدر اللہ، اور انہوں نے قدر نہیں کی. یہ جو مشرکین مکہ ہیں انہوں نے قدر نہیں کی اللہ کی، حق کا قدر ہی، جیسا کہ قدر کرنے کا حق تھا.
وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، اور انہوں نے قدر نہیں کی اللہ کی جیسا کہ قدر کرنے کا حق تھا. یہ ترجمہ کر لیں، اور انہوں نے اللہ کی قدر نہیں پہچانی جیسا کہ قدر پہچاننے کا حق تھا. یا یوں ترجمہ کر لیں، وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، اور انہوں نے ان مشرکین مکہ نے اللہ کی عظمت کو نہیں جانا جیسا کہ عظمت جاننے کا حق تھا. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا، اور زمین ساری کی ساری، قَبْضَتُهُ اس کی مٹھی میں ہوگی، یوم القیامتی قیامت کے دن، وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ، اور آسمان لپٹے ہوئے ہوں گے، بِيَمِينِهِ اس کے دائیں ہاتھ میں. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَتِ، اور زمین ساری کی ساری اللہ کی مٹھی میں ہوگی قیامت کے دن، اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے وہ ذات، وتعالی اور بلند ہے، عما یشرکون اس چیز سے، یشرکون جسے وہ شریک بناتے ہیں. اللہ کی ذات پاک ہے اور بلند ہے ان چیزوں سے جنہیں وہ اس اللہ کا شریک بناتے ہیں، شریک بتلاتے ہیں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں ان مشرکین مکہ نے اللہ کی قدر کو نہیں پہچانا جیسا کہ پہچاننے کا حق تھا. کبھی یہ اوروں کو اللہ کا شریک بتلاتے ہیں، کبھی فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بتلاتے ہیں. تو انہوں نے اللہ کی قدر نہیں پہچانی جیسا کہ قدر پہچاننے کا حق تھا، حالانکہ اللہ کی ذات کی عظمت، یہ عظمت تو یہ ہے کہ قیامت کے دن ساری زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے وہ ذات اور بلند ہے اس چیز سے جسے اس کا شریک بتلاتے ہیں، جسے اس کا شریک بناتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ آیت یاد رکھیے، یہ متشابہات میں سے ہے جس کا حقیقی معنی اللہ ہی جانتے ہیں. تمام زمین اللہ کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ اللہ جو ہیں وہ جسم سے پاک ہیں، اللہ کے لیے ہاتھ پاؤں وغیرہ ثابت کرنا کفر ہے بھائی. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ، اور پھونکا جائے گا سور میں. فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ، تو بے ہوش ہو جائیں گے جو کوئی ہیں آسمانوں میں اور جو کوئی ہیں زمین میں. الا من شاء اللہ، مگر جو جس کو اللہ چاہیں. بھائی نفخہ اولا مراد ہے قیامت کے دن، قیامت کے قریب. بھائی حضرت اسرافیل علیہ السلام جو اس وقت سور منہ میں لیے منتظر ہیں حکم الہی کے، کہ کب اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے اور وہ سور پھونکیں. قیامت کے قریب اللہ کی طرف سے جب حکم ہوگا وہ سور پھونکیں گے، اور جو آسمان اور زمین میں ہیں جو زندہ ہوں گے، بھائی کچھ تو مر چکے پہلے ہی، جو زندہ ہوں گے وہ سب ہلاک ہو جائیں گے، اور جو مر چکے ان کے روحوں پر بے ہوشی طاری ہو جائے گی. بھائی جو زندہ ہیں اس وقت وہ مر جائیں گے، اور جو مر چکے پہلے سے ہی ان کی روحوں پر بھی بے ہوشی طاری ہو جائے گی. یہ اسی کا ذکر ہو رہا ہے.
وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، تو یہ نفخہ اولا مراد ہے، کون سا نفخہ؟ نفخہ اولا، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اور پھونکا جائے گا سور میں، فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، پس تو بے ہوش ہو جائیں گے جو کوئی آسمانوں میں ہیں اور جو کوئی زمین میں، إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ، مگر وہ جسے اللہ چاہے، سب بے ہوش ہو جائیں گے مگر وہ جسے اللہ چاہے. بھائی اس سے کون مراد ہیں، کن کا استثناء کیا جا رہا ہے کہ وہ بے ہوش نہیں ہوں گے، وہ ہلاک نہیں ہوں گے؟ تو بعض علماء فرماتے ہیں اس سے چار مقرب فرشتے مراد ہیں، یعنی حضرت جبریل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور ملک الموت یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام. بھائی اور بعضوں نے انہی کے ساتھ حملۃ العرش کو بھی ملایا ہے، بھائی وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، بھائی تو بعضوں نے ان کو بھی ملایا ساتھ کہ ان کا استثناء کیا گیا ہے، یہ ان پر بے ہوشی طاری نہیں ہوگی. اور بعضوں نے کہا کہ یہ استثناء ہے انبیاء اور شہداء کا، انبیاء اور شہداء کا استثناء ہے کہ ان پر بے ہوشی طاری نہیں ہوگی. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی یہ مسئلہ پہلے بیان ہو چکا کہ انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں، اسی طرح شہداء کے بارے میں بھی اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں. بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ بھائی تو ان کا استثناء کیا گیا، اور یہ استثناء ہے نفخہ اولا کے وقت، بھائی اس وقت ان پر بے ہوشی طاری نہیں ہوگی. ہاں اس کے بعد پھر ہو سکتا ہے ان پر بھی کیا ہو، بے ہوشی طاری ہو جائے اور پھر صرف اللہ کی ایک ذات باقی ہوگی اور کوئی بھی چیز زندہ نہیں ہوگی بھائی اس وقت. ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون، پھر پھونکا جائے گا اس سور میں، اخرى ای مرة اخرى دوسری مرتبہ، ثم نفخ فیہ اخرى پھر اس سور میں دوسری مرتبہ پھونکا جائے گا، فاذا هم قیام ينظرون، تو پھر اچانک وہ کھڑے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے. اذا مفاجاتیہ ہے بھائی، اچانک وہ کھڑے ہوں گے یعنی فوراً فوراً. فاذا هم قیام، تو وہ اچانک کھڑے ہوں گے، کھڑے ہو جائیں گے، اٹھ جائیں گے. فاذا هم قیام، پس اچانک فوراً وہ اٹھ جائیں گے، ينظرون دیکھتے ہوئے، پھر سب کچھ وہ دیکھنے لگیں گے اپنی آنکھوں سے. ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون، پھر پھونکا جائے گا اس سور میں دوسری مرتبہ، فاذا هم قیام، پس فوراً وہ اٹھ جائیں گے، اٹھ کھڑے ہوں گے، ينظرون دیکھنے لگیں گے. واشرقت الارض بنور ربها، اور منور ہو جائے گی، چمک اٹھے گی. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ، اور جو زمین چمک اٹھے گی، بِنُورِ رَبِّهَا اپنے پروردگار کے نور سے، اور زمین چمک اٹھے گی، منور ہو جائے گی، بِنُورِ رَبِّهَا اپنے پروردگار کے نور سے. وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور نامِ اعمال رکھ دیا جائے گا. وَجِئَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ، اور لایا جائے گا انبیاء کو اور وَالشُّهَدَاءِ اور گواہوں کو، انبیاء کو لایا جائے گا، یعنی انبیاء اور گواہ حاضر کیے جائیں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ، اور فیصلہ کیا جائے گا لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ، یعنی ٹھیک ٹھیک. قضا یقضی کے معنی فیصلہ کرنے کے. وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ، اور فیصلہ کر دیا جائے گا لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ، یعنی ٹھیک ٹھیک. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا.
یعنی جس نے جو نیک عمل کیا ہے اس کو پورا بدلہ ملے گا، کوئی کمی نہیں کی جائے گی، اور جس نے گناہ کیے یا جس نے جو کچھ ظلم وغیرہ کیا ہے تو اس کو بھی اس کے مطابق پورا پورا بدلہ ملے گا۔ یہ نہیں کہ گناہ یا جرم تھوڑا ہو اور سزا زیادہ دے دی جائے، ایسا بھی نہیں ہوگا، بلکہ پورا جتنا جرم ہوگا اسی کے مطابق بدلہ ملے گا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو قیامت قائم ہوگی بھائی، سب سور دوسری مرتبہ جب پھونکا جائے گا تمام چیزیں زندہ ہو جائیں گی، تمام انسان، اور پھر ان کو حشر میں جمع کیا جائے گا، اور پھر فرشتے اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے آئیں گے، اور پھر دربار قائم ہوگا، اور اللہ تعالی مخلوقات کے درمیان فیصلہ فرمائیں گے، نیکی کرنے والوں کو ان کا اجر دیا جائے گا اور برائی کرنے والوں کو ان کی سزا انہیں ملے گی بھائی۔ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اور منور ہو جائے گی، چمک اٹھے گی زمین، بِنُورِ رَبِّهَا اپنے پروردگار کے نور سے، وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا، وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ، اور حاضر کیے جائیں گے انبیاء اور گواہ، وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ، اور فیصلہ کر دیا جائے گا لوگوں کے درمیان بِالْحَقِّ، حق کے ساتھ، یہ یوں ترجمہ کر لیں، وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ، اور فیصلہ کیا جائے گا لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ، اور پورا پورا بدلہ دیا جائے گا کُلُّ نَفْسٍ، ہر نفس کو، مَا عَمِلَتْ، وہ جو اس نے عمل کیا، پورا پورا دیا جائے گا ہر نفس کو، مَا عَمِلَتْ، جو اس نے عمل کیا، یعنی اس کا بدلہ دیا جائے گا، وَوُفِّيَتْ، اور پورا دیا جائے گا کُلُّ نَفْسٍ، ہر نفس کو، مَا عَمِلَتْ، وہ جو اس نے عمل کیا، وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ، اور وہ خوب جاننے والا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں، وہ خوب جاننے والا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں، لوگ جو کچھ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو خوب جاننے والے ہیں، وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ، اور پورا دیا جائے گا ہر نفس کو، مَا عَمِلَتْ، جو اس نے عمل کیا، وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ، اور وہ خوب جاننے والا ہے جو وہ کرتے ہیں، وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا، اور ہانکا جائے گا، ساق یا سوقو کے معنی ہوتے ہیں ہانکنے کے بھائی، بھائی ایک ہے مثلا جانوروں کو لے جاتے ہوئے، لے جانے والا اگر پیچھے ہے اور جانور آگے ہیں تو یہ اس کو سوق کہا جاتا ہے، ہانکنا، جانور آگے اور لے جانے والا پیچھے ہے تو اس کو سائق کہتے ہیں، ہانکنے والا، اور اگر لے جانے والا آگے ہو اور باقی اس کے پیچھے ہوں تو اس کو قائد کہا جاتا ہے۔ اسی سے ہم بھی اردو میں جو قائد استعمال کرتے ہیں وہ بھی اسی سے ہے، کیونکہ قائد قوم کے آگے ہوتا ہے اور قوم اس کے پیچھے ہوتی ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وسیق الذین کفروا، اور ہانکا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، الی جہنم، جہنم کی طرف، زمرا، گروہ گروہ بھائی، زمر جمع ہے زمرتن کی، زمر جمع ہے زمرتن کی، اور زمرتن گروہ کو کہتے ہیں بھائی، تو یہ زمر جمع ہے، اور یہاں جس طرح یہ جہنمیوں کا ذکر آیا کہ ان کو گروہ گروہ جہنم کی طرف لے جایا جائے گا، اسی طرح آگے جنتیوں کا بھی ذکر آ رہا ہے کہ وہ بھی گروہ گروہ کی شکل میں جنت کی طرف روانہ کیے جائیں گے،
اور اسی سے اس سورت کا نام سورہ زمر ہے بھائی، سورہ زمر، کیونکہ اس میں یہ گروہوں کا تذکرہ آ گیا بھائی. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، اور ہانکا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا جہنم کی طرف، زمرا گروہ گروہ، حتی اذا جاؤہا یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آ جائیں گے. ہا ضمیر راجع ہے جہنم کو بھائی، وہ جہنم مؤنث ہے بھائی عربی میں. حتی اذا جاؤہا یہاں تک کہ وہ جب وہ جہنم کے پاس آ جائیں گے، یعنی جہنم کے پاس جب وہ پہنچ جائیں گے. حتی اذا جاؤہا جب وہ جہنم کے پاس پہنچ جائیں گے، فتحت ابوابہا تو اس کے دروازے کھولے جائیں گے، اس کے دروازے کھولے جائیں گے. بھائی قید خانہ جو ہے، قید خانے کا دروازہ کھلا نہیں چھوڑا جاتا، جب کسی مجرم کو داخل کرنا ہو اس وقت کھولا جاتا ہے اور پھر بند کر دیا جاتا ہے. تو یہ لوگ بھی جہنم تک لے جائے جائیں گے، اور جب وہاں پہنچیں گے تو پھر دروازہ کھلے گا، ان کو داخل کیا جائے گا اور پھر دروازہ بند کر دیا جائے گا. حتی اذا جاؤہا جب یہاں تک کہ جب وہ جہنم کے پاس پہنچیں گے، فتحت ابوابہا تو اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے. وقال لهم خزنتها اور کہے گا ان سے، خزنتها ای خزنت جہنم، جہنم کے محافظ بھائی، جہنم کے محافظ ان سے کہیں گے بھائی. وقال لهم خزنتها، خزانہ جمع ہے خازن کی بھائی، خازن محافظ کو کہتے ہیں. وقال لهم خزنتها اور کہیں گے ان سے اس کے محافظ بھائی. وقال لهم خزنتها تو کہیں گے ان سے جہنم کے محافظ، الم یاتیکم رسل منکم، کیا نہیں آئے تھے تمہارے پاس پیغمبر تمہی میں سے. جہنم کے محافظ بھائی ان جہنمیوں کو جن کو لایا جا رہا ہے، ان سے پوچھیں گے کہ کیا بات ہے، تم جہنم میں داخل تمہیں کیا جا رہا ہے، کیا تمہارے پاس تمہی میں سے پیغمبر نہیں بھیجے گئے تھے جنہوں نے تمہیں سیدھا راستہ بتلایا ہو. وقال لهم خزنتها اور کہیں گے ان سے جہنم کے محافظ، الم یاتیکم رسل منکم، کیا نہیں آئے تھے تمہارے پاس پیغمبر تم ہی میں سے، یتلون علیکم آیات ربکم، جو تلاوت کرتے ہوں تم پر تمہارے پروردگار کی آیتیں. کیا تمہارے پاس ایسے پیغمبر تم ہی میں سے نہیں آئے تھے جو تم پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرتے ہوں، پڑھتے ہوں. یتلون علیکم آیات ربکم، جو پڑھتے ہوں تم پر تمہارے پروردگار کی آیتیں. وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور خبردار کرتے ہوں تمہیں اس دن کی ملاقات سے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ الم یاتیکم، کیا نہیں آئے تھے تمہارے پاس پیغمبر تم ہی میں سے جو تم پر تمہارے پروردگار کی آیتیں پڑھتے ہوں اور تمہیں ڈراتے ہوں تمہارے اس دن کی ملاقات سے. لقاء یومکم ھذا، یومکم تمہارا دن، یعنی یہ والا دن، ھذا یہ. وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور ڈراتے ہوں تمہیں تمہارے اس دن کی ملاقات سے. قالوا بلا، وہ کہیں گے کیوں نہیں، یعنی ہمارے پاس پیغمبر آئے تھے. قالوا بلا، وہ کہیں گے کیوں نہیں، ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، لیکن ثابت ہوئی عذاب کی بات علی الکافرین، کفر کرنے والوں پر، انکار کرنے والوں پر. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں، پیغمبر تو ہمارے پاس آئے تھے لیکن بات وہی کہ اللہ نے جو کلمہ عذاب جو تھا اللہ کا، وہ کفر کرنے والوں پر ثابت ہو کر رہا. کون سا کلمہ عذاب بھائی؟ جو اللہ نے فرمایا تھا، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ.
قالوا بلا وہ کہیں گے کیوں نہیں ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین مگر عذاب کا کلمہ حق ہوا ثابت ہوا انکار کرنے والوں پر عذاب کا کلمہ ثابت ہو کر رہا انکار کرنے والوں پر قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا کہا جائے گا ان سے کہ تم داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں خالدین فیہا ہمیشہ اس میں رہنے کے لیے خالدین فیہا اس حال میں کہ تم ہمیشہ اس میں رہو یہ حال ہے بھائی قیل ادخلوا ابواب جہنم کہا جائے گا کہ داخل ہو جاؤ تم جہنم کے دروازوں میں خالدین فیہا اس حال میں کہ تم ہمیشہ اس میں رہو فبئس مثوى المتکبرین پس کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا مثوى ٹھکانہ بئس افعال ذم میں سے ہے بھائی افعال ذم میں سے سمجھ میں آیا بھائی یہ انشاء ذم کے لیے ہے بھائی انشاء ذم کے لیے یعنی خبر نہیں دی جا رہی مذمت بیان کی جا رہی ہے فبئس مثوى المتکبرین کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا کہا جائے گا داخل ہو جاؤ تم جہنم کے دروازوں میں اس میں ہمیشہ رہنے کے لیے فبئس مثوى المتکبرین پس کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا بھئی افعال مدہ و ضم جو ہیں ایک فاعل چاہتے ہیں اور ایک مخصوص بالمدہ یا مخصوص بالضم تو یہ فعل ضم آیا مثوى المتکبرین یہ تو ہے فاعل اس کے لیے اور مخصوص بالضم محذوف ہے بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے کیا ہے بڑا برا ٹھکانہ ہیا اور ضمیر راجع کس کو جہنم کو یا جہنم ہی یہاں محذوف نکال لیں بھائی فبئس مثوى المتکبرین پس یہ کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا وسیق الذین اتقوا ربهم لیجئے بھائی آپ حضرات کا بھی ذکر آ گیا وسیق الذین اتقوا ربهم اور لے جایا جائے گا پہلے سیقہ کا کیا معنی کیا میں نے بھائی ہانکا جائے گا لیکن یہاں ہانکنے والا معنی نہیں بھائی مومنین کو بڑے عزت و اکرام سے لے جایا جائے گا بھائی تو اسی کے مطابق ترجمہ کریں بھائی وسیق الذین اتقوا ربهم اور لے جایا جائے گا ان لوگوں کو الذین اتقوا ربهم جو ڈرتے رہے اپنے پروردگار سے الی الجنتی جنت کی طرف زمرا گروہ گروہ وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنتی زمرا اور لے جایا جائے گا یا روانہ کیا جائے گا وسیق الذین اتقوا ربهم اور روانہ کیا جائے گا ان لوگوں کو جو اپنے پروردگار سے ڈرتے رہے جنت کی طرف گروہ گروہ حتی اذا جاؤوها یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے جنت کے پاس آئیں گے وفتحت ابوابها یہ دیکھیے یہاں واو آ گیا واو حالیہ بھائی جہاں جب وہ آئیں گے جنت کے پاس وفتحت ابوابها کیا ترجمہ ہوگا بھائی اس حال میں کہ اس کے دروازے کھلے ہوں گے جہنمیوں کو تو جب لایا گیا پھر جہنم کے دروازے کھولے گئے اور پھر ان کو اس میں ڈالا جائے گا اور پھر بند کر دیا جائے گا جبکہ جنتی جب پہنچیں گے تو جنت کے دروازے پہلے ہی سے کھلے ہوں گے جیسے کسی آنے والے مہمان کے لیے دروازے پہلے ہی سے کھلے رکھے جاتے ہیں
حَتَّى اِذَا جَاؤُهَا، یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے، وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا، اور اس حال میں کہ اس کے دروازے کھلے ہوں گے، وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا، اور کہیں گے ان سے ان کے محافظ جنت کے، سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، تم پر سلامتی ہو، طِبْتُمْ، تم پاکیزہ ہو، سلامٌ علیکم، تم پر سلامتی ہو، طِبْتُمْ، تم پاکیزہ لوگ ہو، تم پاکیزہ ہوئے یعنی پاکیزہ لوگ ہو، فادخلوها خالدین، پس تم اس میں داخل ہو جاؤ، اس حال میں کہ ہمیشہ رہنے والے ہو اس میں، فادخلوا، پس تم داخل ہو جاؤ اس میں، خالدین، ہمیشہ رہنے کے لیے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، اور لے جایا جائے گا ان لوگوں کو جو ڈرتے رہے اپنے پروردگار سے جنت کی طرف گروہ گروہ، حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها، یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے اس حال میں کہ اس کے دروازے کھلے ہوئے ہوں گے، وقال لهم خزنتها، اور کہیں گے اس سے ان کے جنت کے محافظ، سلام علیکم، کہ تم پر سلامتی ہو، طِبْتُمْ، تم پاکیزہ لوگ ہو، فادخلوها خالدین، پس تم اس جنت میں داخل ہو جاؤ ہمیشہ رہنے کے لیے. ذرا تصور تو کیجئے بھائی، تصور تو کیجئے وہ کیا منظر ہوگا، وہ کیا حالت ہوگی جس وقت آپ جنت میں داخل ہو رہے ہوگا. جب آپ جنت میں داخل ہونے والے ہیں بھائی، اس وقت کیا کیفیت ہوگی، کتنی خوشی ہوگی، اتنی خوشی جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، کہ اب اس کے بعد کبھی کوئی غم نہیں آئے گا، کبھی کوئی تکلیف نہیں آئے گی، کبھی نعمتوں میں کمی نہیں آئے گی، کبھی بھی اس کے بعد موت نہیں آئے گی، اس کے بعد کوئی فکر اور پریشانی نہیں ہوگی، اور نعمتیں انتظار میں ہوں گی. انسان آپ عین جنت میں جب قدم رکھنے والے ہوں کیا حال ہوگا، لفظوں میں نہیں بیان ہو سکتا بھائی. اللہ ہم سب کو بلا حساب کتاب کے جنت الفردوس نصیب فرمائے بھائی. وقالوا، اور وہ کہیں گے جنتی بھائی، کہیں گے اس وقت، الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، الذی صدقنا وعدہ، جس نے سچا کیا ہم سے، وعدہ، اپنا وعدہ، وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ، اور ہم کو وارث بنایا، ہم کو مالک بنایا، الْأَرْضَ، اس زمین کا یعنی جنت کی زمین کا، نَتَبَوَّأُ، ہم تَبَوَّأَ کا معنی ٹھکانہ پکڑنا بھائی، نَتَبَوَّأُ، ہم ٹھکانہ بنائیں یعنی رہیں ہم، مِنَ الْجَنَّتِ، جنت میں، حیث نشاء، جہاں ہم چاہیں، جنتی جنت میں جب داخل ہوں گے تو کہا حکم ہوگا اللہ کی طرف سے بھئی، جہاں جنت میں جا کر رہنا چاہتے ہو وہاں جا کر رہو بھئی، جہاں تمہارا دل چاہتا ہے جنت میں وہاں جا کر رہو، اور تو آزادی ہوگی جہاں آپ رہنا چاہتے ہیں، لیکن ہر شخص جائے گا اور پسند اسی جگہ کو کرے گا جو اس کے لیے بنائی گئی ہوگی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ وہ ذکر ہے کہ ہمیں کہ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، ہم ٹھکانہ بنائیں جنت میں جہاں ہم چاہیں. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ، اور وہ کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے سچا کیا ہم سے اپنے وعدے کو، وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ، اور ہمیں وارث بنایا اس زمین کا، ہمیں مالک بنایا اس زمین کا، نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، ہم ٹھکانہ بنائیں جنت میں جہاں ہم چاہیں، فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، پس کیا ہی اچھا اجر ہے، بدلہ ہے عمل کرنے والوں کا، یعنی کہ جنت بھائی.
عمل کرنے والوں کا کتنا اچھا بدلہ ہے جنت، مخصوص بالمدہ محذوف ہے بھائی. وترى الملائكة حافين من حول العرش، اور آپ دیکھیں گے اے مخاطب تو دیکھے گا الملائكة ملائکہ کو، حافین حفا کے معنی ہوتے ہیں گھیرا ڈالنے کے بھائی، گھیرا ڈالنے کے. وترى الملائكة حافين، اور اے مخاطب تو دیکھے گا فرشتوں کو گھیرا ڈالے ہوئے، من حول العرش عرش کے گرد. فرشتے کیا ہوں گے؟ عرش کے گرد گھیرا ڈالے ہوئے کھڑے ہوں گے، عرش کے گرد حلقہ بنائے ہوئے کھڑے ہوں گے. وترى الملائكة حافين من حول العرش، اور تو دیکھے گا فرشتوں کو حلقہ باندھے ہوئے عرش کے گرد. یسبحون بحمد ربهم، وہ تسبیح بیان کریں گے اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ. تسبیح بیان کریں گے کس کے ساتھ؟ حمد کے، تسبیح ہوگی اور ساتھ ساتھ اللہ کی حمد بھی بیان کریں گے. وقضی بینہم بالحق، اور فیصلہ کر دیا جائے گا لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ. وقیل الحمد للہ رب العالمین، اور کہا جائے گا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو پروردگار ہے تمام جہانوں کا. تمام مخلوقات میں بھائی ٹھیک ٹھیک طرح فیصلہ کر دیا جائے گا، اور پھر اس وقت فرشتے کہیں گے الحمد للہ رب العالمین. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، اور پھر اسی جملے پر وہ دربار برخاست کر دیا جائے گا بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.